अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान राना शकील और आप देख रहे हैं स्वीट गपशप चैनल। तो इस वक्त मौजूद हैं हम लाहौर दाता की नगरी पर और मेरे साथ हैं मेरे भाई हैदर शहरोज साहब मेरे साथ मौजूद हैं। तो इनके साथ हम आए हैं दाता की नगरी इस्लाम करने के लिए। तो आपको मैं इस दाता की नगरी का सारा व्यू दिखाता हूँ, कौन कौन कैसे कैसे यहाँ पे अपना बंदोबस्त करके बैठा हुआ है, कैसे कैसे लोग आए हैं, कहाँ कहाँ से लोग आए हैं। और लोग, सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर लोग आके बड़े पुरसुकून हैं, ठीक है ना जी, बैठे हुए हैं, कोई लेटे हैं। मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि लोगों का हजूम जो वो काफ़ी ज़्यादा लगा हुआ है। तो लोग जो हैं अपना वो कोई रेस्ट कर रहा है और कोई अपना हाज़री दे रहा है, अपनी इस्लाम कर रहा है। तो दिखाते हैं आपको इसी वीडियो में। तो जनाब यहाँ पे देख सकते हैं कि लोग जो हैं वो काफ़ी दूर दूर से आए होते हैं, ठीक है जी। हाँ जी, तो ये देख सकते हैं कि लोग जो हैं ये दाता की नगरी पर बहुत पुरसुकून से लेटे हुए हैं, कोई टेंशन नहीं है यहाँ पे इनको। जनाब देख सकते हैं रात का समय हो चुका है, तो ये सारे लोग जो हैं जो यहाँ पे पनाह लिए बैठे हैं और अपना बेफिक्र होके यहाँ पे सो रहे हैं, आराम की नींद सो रहे हैं इसी तरह। तो ये देख सकते हैं, आगे चलते जाएं तो जनाब कुछ लोग जो हैं वो अपना दाता हजूर हाज़री दे रहे हैं। कोई ये देख सकते हैं लोग आ जा रहे हैं माशाल्लाह से। ये व्यू है दाता की नगरी का। ये जनाब ये देखें, पूरा व्यू आपको यहाँ पे दिखाई देगा। लोग आ जा रहे हैं, ये इसका सहन है, ठीक है जी। लोग सहन पे आराम कर रहे हैं अपना। तो कोशिश करते हैं किसी से बात करने की कि वो कहाँ से आए हैं, किस वजह से आए हैं, कौन सी अपनी वो लेके आए हैं, मुराद लेके आए हैं। तो कोशिश करेंगे किसी से बात करने की, तो बाकी मैं आपको दिखा सकूं। तो ये देखें, तो शाह जी आप कुछ कहना मुनासिब समझेंगे इस व्यू के मुतालिक। ये देखें, बहुत ही ज्यादा सुकून है जी जी, और एक दिली इत्मीनान और शेर सारा सुकून है। जी जी। आप देख सकते हैं सारे ज़ायरीन तो आपको कैसा फील हो रहा है यहाँ पे आके? बहुत ही अच्छा व्यू है, बहुत ही दिल को सुकून मिलता है। सुभान अल्लाह, बस यही कह सकते हैं। क्या यहाँ पे आपको रात की कोई मौजूदगी का एहसास हो रहा है कि यहाँ पे रात की? ऐसा कुछ भी फील नहीं हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि दिन का पहर है और बहुत ही ज्यादा सुकून। ये देखें जी कितना प्यारा मंजिर है माशाल्लाह से। तो ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। यहाँ पर लोग आकर दूर दराज से अपनी दुआएं और मुरादें पूरी करते हैं। तो इनके जो रज़ाकार हैं इस दरबार के, तो ये अपनी इस ड्यूटी जो है अच्छे तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। और इनकी ड्यूटी जो है अल्लाह ताला के वलियों के दरबार पर लगी हुई है, जहाँ पर इनको रात की मौजूदगी का बिल्कुल एहसास नहीं है कि रात है या क्या मामलात हैं। तो ये अपनी जो ड्यूटी है बहुत ही अच्छे तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। तो देख सकते हैं जो भी दूर दराज से लोग आए हैं वो अपनी दुआएं मुरादें वगैरह यहाँ पे आके पूरी करते हैं। और अल्लाह के वली जो हैं ये इनकी दुआओं को सुनते हैं और अल्लाह की बारगाह तक पहुँचाते हैं। तो वो ये अल्लाह के वली जो हैं ये इनकी दुआओं को अल्लाह की बारगाह में अपील करते हैं, तो इनकी मुरादें जो हैं पूरी हो जाती हैं। तो मैं आपको पूरा व्यू दिखाऊंगा। कुछ लोग जो हैं वो नमाज अदा कर रहे हैं यहाँ पर किबला रुख मुँह करके। इसके साथ ही देखा जाए जनाब ये आके यहाँ पे बहुत ही प्यारा व्यू है। देख रहे हैं कि ये मेन दरवाज़ा है दरबार के अंदर जाने का। तो साथ ही देखा जाए तो लोग जो हैं ये चारों तरफ दरवाजे छोटे छोटे लगाए गए हैं। तो लोग आकर यहाँ पर कुरान खानी करते हैं, अपनी दुआएं करते हैं, मन्नतें मांगते हैं। तो ये देखें बहुत ही प्यारा मंजर है, बहुत ही प्यारा नज़ारा है। तो ये देख सकते हैं, ये सीन जो है ये देखिए कितना प्यारा है। और इसका जो मेन दरवाज़ा कह रहे हैं कि सुबह के वक्त खोला जाता है कुछ टाइम के लिए, और जो लोग होते हैं लाइव यानी कि अपना दीदार कर लेते हैं। और यहाँ पर जो पानी की सबील है वो भी बहुत ही प्यारी और खूबसूरत है। तो देख सकते हैं लोग यहाँ पर पानी पीते हैं और अपनी प्यास को बुझाते हैं। तो मेरे साथ जो भाई आए हैं वो भी इस पानी को पी रहे हैं। तो देख सकते हैं इसका जो सिस्टम है ये पानी की सबील का बहुत ही प्यारा है।
تو یہ سید حیدر شاہ صاحب میرے ساتھ آئے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی دیکھا جائے تو بہت اپنا پیارا نظارہ یہاں پہ. اور رات کی جو میں بار بار ایک لفظ بول رہا ہوں، رات کی موجودگی کا یہاں پہ بالکل احساس نہیں ہے. تو حیدر بھائی آپ کو یہ کیسا سین لگ رہا ہے ماشاءاللہ سے؟ ماشاءاللہ بہت ہی پرسکون ویو ہے اور ایک دلی سکون مل رہا ہے. صحیح. تو یہاں پر دادا جی دیکھ رہے کہ میں آپ آگے اور جی جی سرکار کے آگے اپنی مرادیں رکھ کے جی جی بہت ہی اچھا ایک احساس فیل ہو رہا ہے. تو لوگ دیکھیں گے جیسے قرآن خوانی کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے، بہت اچھا نظام کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو لوگ جو ہیں بہت ہی اچھے طریقے سے یہ پوری کرتا وہ اللہ کرتا ہے. بے شک اس بس میں کوئی انہی کے شک وسیلے کے لیے ہاں اللہ ہاں. میاں سے ہم دعا کرتے تو ہیں. اکثر لوگ جو ہیں وہ آ کے سجدہ ریز ہوتے نہیں ہیں. وہ غلط بات سجدہ وہ کرنا غلط چاہیے. بات غلط بات. ہاں تو سجدہ جو سجدہ ہے نہیں کرنا چاہیے. صرف ہم جی آتے جی ہیں، جی جی یہ جو لوگ آ جاتے ہیں آپ نیچے کر کے سجدہ کرتے ہیں وہ شرک ہے. شرک ہے بالکل اس وہ ہم شرک کے ذمہ رکھتے ہیں. یعنی کہ دینے والی جو ذات ہے وہ صرف اللہ وہ کی ہے. صرف اللہ ہے. ٹھیک ہے جی. تو ان کا بس ہیلا اور وسیلہ ہے، یعنی کہ ان سے دعا کرتے ہیں تاکہ ہماری جو مراد ہے یہ آگے پہنچائیں، بالکل اللہ کی بالکل بارگاہ میں پہنچائیں. بالکل. تو آپ لاسٹ پہ کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں ہمارے ویورز کو کہ یہاں آنا کیسا آپ کو لگ رہا ہے؟ کیسا پہلے سب سے یہ پہلے بتائیں کہ آپ کو یہاں پہ آ کے کیسا محسوس ہوتا ہے؟ یہاں پر آ کے ہمیں دلی سکون محسوس ہو رہا ہے. جی جی بہت زیادہ اچھا خوبصورت. ہم کہتے ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ درباروں پر نہیں آنا چاہیے، جی یہاں جی پر آنا شرک ہے. جی جی آپ آئیں دربار پر، جی لیکن جی ایک صاف جو ایک ٹیم ہوتی ہے اس حساب سے آئیں. جی جی. اور یہاں پر آنا چاہیے. حالانکہ رات کے اتنی یعنی کہ ٹائم ہو گیا، رات کا کافی ٹائم ہو گیا، تو جی جی ابھی تک لوگ جو ہیں وہ بالکل ایکٹیو ہیں. جی جی نیند بالکل نہیں آ رہی یہاں پہ جو دیکھا جائے تو. یہ اس کی کیا وجہ یہاں ہے؟ پر سکون ہو، ہوں ہر طرف سکون وغیرہ ہو صحیح. اور اللہ کے بندے کا یہاں پر گھر ہو تو وہاں پر نیند کیسے آئے گی؟ کیا بات ہے جی. بہت ہی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ جیسا کہ یہاں پہ سکون ہو، اللہ کے ولیوں کے درباروں پر بہت زیادہ سکون ہوتا ہے. تو وہاں پہ نیند نہیں دیکھی جاتی، کوئی مراد نہیں، اپنی ایسی معاملات نہیں دیکھے جاتے جو ہمیں بدظن کریں، جو ہمارے اندر شیطان جو ہیوی ہو. ٹھیک ہے نا جی. ہم یہاں پہ آ کے دعا کرتے ہیں، اللہ کے ولیوں کے آگے آ کے دعا کرتے ہیں. یہ دعا ہماری اللہ کی بارگاہ تک پہنچاتے ہیں. کہ جیسا انہوں نے بتایا 5 سے 6 سال ہو گئے ہمیں آتے ہوئے یہاں پہ، اور ان کی کافی زیادہ مرادیں پوری ہوئی ہیں. تو چلتے ہیں کسی اور سے بھی بات کرتے ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں کیا ان کی بھی مرادیں یہاں پہ آ کے پوری ہوتی ہیں. بہت. آپ کا نام؟ میرا نام شعیب علی. شعیب علی. سر آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں ادھر شرف شریف میاں شیر محمد سلطان. ماشاءاللہ سے. تو آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ آتے ہوئے؟ مجھے بچپن سے میں جب ادھر آیا جی جی 12 سال کی میری عمر تھی. ماشاءاللہ. 12 سال سے لے کے ابھی تک جی جی میں ادھر ہی سرکار کے قدموں میں ہوں. جی ماشاءاللہ. تو کیا آپ ہاں کو یہاں پہ کیا کیا آ کے فیض ملا ہے؟ ادھر جو بھی جی جی آس مراد ہوتی ہے، جس کی بھی جی جی جو بھی دلی آس مراد جو بھی کوئی لے کے آتا ہے اس کی پوری ہوتی ہے. صحیح. وہ بھی ادھر سے خالی نہیں جاتا. کیا بات ہے. سرکار کا اتنا کرم ہے، اتنی رحمت ہے. ماشاءاللہ سے. تو کیا ہاں پہلے میں نے سوال کیا بھائی جان کے کیا ان کے جی آگے جو لوگ سجدہ کرتے ہیں کیا یہ جائز ہے؟ نہیں، یہ نہیں جائز، یہ شرک ہے. جی جی. ہاں سجدہ نہیں کرنا چاہیے. تو لوگ اکثر آ کے ان سے کہتے ہیں کہ جو اللہ کے ولی ہیں یہ ہمیں عطا کریں، وہ ہمیں عطا کریں، ہم تو ہمیں زندگی دیں. کیا یہ بھی بات کرنا سچ ہے کہ اللہ کے ولی کے آگے ڈائریکٹ کوشچن کرنا کہ ہمیں آپ دیں، اللہ یہ تعالیٰ ٹھیک کے ہے؟ ہم ان کے آگے درخواست پیش کرتے ہیں جی جی. اور اللہ تعالیٰ کے لیے یہ ہماری جو بھی دعا جی ہے جی وہ ہماری پوری کرواتے ہیں. صحیح ہو گیا جی. ان کا جو کہنا ہے جی جی جو بھی کام ہوتا ہے نا، جی جی جو نیک اللہ کے ولی ہوتے ہیں جی جی ان کے پاس درخواست پیش کرنی پڑتی جی ہے. جی یہ پھر ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کے آگے ہماری درخواست پیش ماشاء کرتے اللہ ہیں. سے. جی جی. تو ہماری اب تک جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ بچپن سے یہاں پہ آ رہے ہیں، جی اپنی حاضری دے رہے ہیں، ہاں ماشاء اللہ سے بہت اچھی بات ہے. سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آپ کی اتنا عرصہ ہو گیا حاضری یہاں پہ پیش جی ہو رہی ہے، کیا آپ کی کوئی ایسی خواہش، ایسی مراد جو پوری ہوئی ہو؟ سب پوری ہوئی. ساری پوری ہوئی ہیں. ساری جو کچھ مانگا ہے اللہ کے ولی سب سے پوری وہ اللہ تعالیٰ سے ملا ہے. الحمدللہ سب پوری ہوئی. جی. ان کا کہنا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے مانگا انہوں نے ان ولیوں کے صدقے وہ مجھے سارا کچھ ملا ہے ہاں الحمدللہ سے. مجھے 12 سال سے یعنی کہ میں 12 سال کا تھا جب میں یہاں پہ آ کے حاضری دے رہا ہوں. اور ادھر سے مور جی جی لگی ہے مدینہ شریف کی بھی، ماشاءاللہ. اور آپ سرکار نے ہی مور لگائی ہے تو ماشاء ادھر سے ہم مدینہ شریف بھی گئے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء عمرہ بھی اللہ کر کے آئے ہیں. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. اللہ کا گھر تو کی آپ ساری زیارتیں کر. جی جی ماشاء اللہ. تو آپ ہمارے ویورز کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ آنا چاہیے کہ نہیں آنا ہاں چاہیے؟ دیکھیں یہاں جو بھی آتا ہے نا جی جی وہ دلی سکون اس کو ملتا ہے. جی جی
जो भी आता है, जी। और जो भी सवाली इधर आता है वो खाली नहीं जाता, क्या बात है। जो भी सवाली इधर आता है वो खाली नहीं इधर से जाता। और सुनने में आया कि जो सबसे ज्यादा बात सुनने में आती है कि लाहौर, जो आधा लाहौर है, यहाँ से पल बढ़ रहा है, हाँ जी, क्या ये सच है? सच है, बिल्कुल सच। 24 घंटे इधर लंगर चलता है, जी जी लता दूर तक। जी जी 24 घंटे लोग जो भी मुंह में से जो भी चीज मांगे उनको जी जी। मिल जाती है। अच्छा, जो लंगर जो होता है, जो खाने में दिया जाता है, क्या वो खाने काबिल होता है कि नहीं होता? हाँ जी, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा होता है। उसका म्यार कैसा है? वो मिहार इतना अच्छा होता है कि वो हमने कभी देखा नहीं। जो भी चीज उधर खाते हैं उसका जायका ही ऐसा होता है कि हमने कभी वो खाई नहीं वो चीज। क्या बात है, यानी कि उसका जायका ही बदल जाता है, यानी कि अच्छाई में आ जाता है, ये अच्छे में आ जाता हाँ है। जी, बिल्कुल। क्या बात है जी, इनका कहना है कि जैसा मर्जी जो लंगर हो, हुसैनी लंगर, वहाँ पे यहाँ पे आके उसका जायका ही चेंज हो जाता है। बहुत ही खूबसूरत बात की इन्होंने, तो बहुत ही अच्छी इनसे बात हुई है। तो इनका कहना है कि मैं अपनी अब तक जितनी भी मुरादें हैं वो मेरी पूरी हो चुकी हैं, यहाँ तक के सबसे बड़ी मुराद है कि यहीं पे मेरी स्टैंप लगी है जनाब, मैं मदीना मनव्वरा और अल्लाह ताला के नबी को भी हाजिरी देकर आया हूँ। माशाल्लाह से। करते हैं किसी और से बात। आपका नाम क्या जी? मेरा नाम फरहान कादरी। फरहान कादरी, कहाँ से हैं आप? जी मैं लाहौर से। लाहौर से हैं, माशाल्लाह। तो रात का काफ़ी समा हो चुका है, तो आप अभी भी दाता की नगरी पर अपनी हाजिरी पेश कर रहे हैं, इसके पीछे वजह क्या है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा आपका सवाल है। जी ये एक रोज़ का हमारा काम नहीं है, रोज़मर्रा की हमारी ड्यूटी है। माशाल्लाह। मंडी में हमारा काम है सब्जी मंडी। जी जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना ही हमारी हाजिरी होती है, सुबह फजर के बाद हम जाते हैं। सही हो गया, माशाल्लाह अरसा तकरीबन 20 साल से ये माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हमारी। तो अच्छा, आप जैसा कि बता रहे हैं कि 20 साल हो गए आपको यहाँ पे हाजिरी देते हुए, तो अल्हम्दुलिल्लाह। अब तक आपकी जो सबसे बड़ी मुराद है, ख्वाहिश है, जिस पे आप रो रो के इल्तिजा कर रहे हैं इन पीरों फकीरों के आगे, अल्लाह ताला की रज़ा के आगे दुआ कर रहे हैं, तो वो क्या आपकी मुराद जो पूरी हो चुकी है या होने वाली है? मैं कहता हूँ जी कोई मुराद नहीं, बल्कि हर चीज ही यहीं से मिली है। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। ये मेरा अकीदा है इस बात। जी, इनका कहना है कि ये हर चीज़ जो है मुझे, जो भी अल्लाह ताला ने नवाजा है, इन वलियों की दुआओं से, इनकी करामात से मुझे मिली है, देने वाली अल्लाह की ज़ात है। बेशक। तो आपने अपनी इस दौरान ऐसा कोई मामला देखा हो जो आपके लिए बिल्कुल गुमनाम हो, परेशानी जी, का आलम बिल्कुल हो? बिल्कुल। आज से 12 साल पहले, जी, जी। 14 साल पहले, सन 2010 में जब 1 जुलाई वाले दिन यहाँ पे ब्लास्ट हुए थे, जी जी तो शायद मैं आपको बता दूं चलूं कि ये उसी में ही मेरा हाथ जो है ना, अभी जी जी जिस दिन ब्लास्ट हुआ था चंदी जुमेरात ही यहाँ पे बैठे हुए थे। जी जी तो 14 साल पहले का ये वाकया है। तो सही। बहुत बड़ा ब्लास्ट है, 3 ब्लास्ट है मिलकर। जी जी। उसके बावजूद भी हमारी अकीदत मोहब्बत इन लोगों के साथ इस तरह की है कि क़यामत तक जो है ना हमारा सिलसिला इस तरह जारी है। माशाल्लाह। कोई हमारे अवसर को बस नहीं कर सकता। हालांकि देखा जाए तो अक्सर औकात में जहाँ पे हादसात होते हैं वहाँ से लोग रजू अपना छोड़ देते हैं कि हमने नहीं फलानी जगह पे जाना क्योंकि हमारे साथ ये हादसा पेश आया, लेकिन इन्होंने हर चीज़ को कबूल करते हुए अपनी हाजिरी को बिला नागा पेश किया इन वलियों के दरबार पर। तो इनसे पूछते हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी में क्या करामात यहाँ पे देखी है, आपने अपनी लाइफ में जो सबसे बड़ी करामात है यहाँ पे क्या देखी है? सबसे बड़ी करामात तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब भी आप आते हैं यहाँ पे जी, जी। देखें, जी, जी। अल्हम्दुलिल्लाह लोग कुरान पाक पढ़ रहे हैं, माशाल्लाह। दुरूद शरीफ का विर्द हो रहा इसी है, तरह। लंगर वसी चल रहा है यहाँ पे। जी, जी। लाखों घरों का जो चूल्हा इस दर से चल रहा है। जी, जी। तो इससे बड़ी मेरा ख्याल है करामात कोई नहीं हो सकती। तो सुनने में आया है कि यहाँ पे चोर चुकेले भी। यहाँ पर जो आपको मामला मिला है सुनने में आता है, ये बिल्कुल ठीक है। जी जी इंतजामिया को चाहिए कि इस पे गौर करे। जी जी खसूसन ये जो सिक्योरिटी के इंतजाम हैं यहाँ पे लापरवाही करते हैं, जी, जी। छुप के सोए रहते हैं, बैठे रहते हैं, ये चीज़ भी होनी चाहिए। जी जी ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी वाला काम है। जी, जी। हमारे एडमिनिस्ट्रेटर साहब और ताहिर रजा बुखारी साहब जो महकमा काफ के अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम फराइज अंजाम दे रहे हैं, जी जी उनसे, और सियालवी साहब जो इमाम साहब इस मस्जिद के, माशाल्लाह। उनसे मेरी ये बहुत ही हाथ बांध कर रिक्वेस्ट भी है, गुजारिश भी है, जी, जी। इल्तिजा भी है कि इस बात पे जरूर गौर करें। जी, जी। सिक्योरिटी मामलात पर क्यों होता है इस तरह के, अक्सर दूसरे शहरों से लोग आए होते हैं, जी जी वो रात को अगर ठहरते हैं इधर, तो सुबह जब उठते हैं जी, जी। उनकी जेब में कोई पैसा नहीं होता, मोबाइल नहीं होते, उनके कपड़े ये गुम हो जाते हैं। ये चीज, और खसूसन जब नमाज हो रही होती है, जी, जी। तो मैंने काफी बड़ी तादाद में लोगों को देखा यहाँ पे बगैर वजू के, जिनको अभी गुस्ल का भी नहीं पता कि गुस्ल है क्या, हमारा जी, जी। इस्लाम कहता क्या। जी, जी। इस बात पे भी गौर करें। जी, जी। दरबार शरीफ के अहाते के अंदर इस तरह की जो हरकत है इनको रोकना चाहिए। जी। ये खसूसी तवज्जो इंतजामिया को चाहिए, जी, जी। और हुकूमत को भी चाहिए इस चीज पे। तो क्या यहाँ पे खवातीन जो आती हैं वो सेफ हैं? बिल्कुल
جی الحمدللہ جب سے سن 2010 کی بات میں آپ کو بتا رہا تھا، جب لاسٹ ہوئے تو پہلے تو مرد اور خواتین اکٹھی تھی، اکٹھی تھی بالکل. اس کے بعد الحمدللہ آپ پورا دربار گھوم لیں، مجھے دکھائیں کوئی غیر خواتین مردوں میں نظر نہیں ہے. کیا بات. بپردہ ان کے لیے انتظام ہے انتظامیہ کی طرف سے. جی جی وہ اپنی طرف سے آتی ہیں، مرد حضرات ادھر آتے ہیں. جی جی. ہاں بچے وغیرہ آ جائیں تو کچھ کہہ نہیں سکتا. اچھا. لیڈیز کا ہم نے جو انتظام اچھا لیڈیز یعنی کہ سیف ہے، ان کے لیے کوئی ٹینشن نہیں ہے. جی ان کا کہنا ہے کہ لیڈیز کے لیے انتظام الرٹ کیے گئے ہیں. تو ماشاءاللہ سے ان سے اور بھی ایک کویشچن کرتے ہیں کہ آپ نے اپنا یہاں پہ نظام جو ہے آپ کو ذاتی طور پر یہ نظام کیسا لگتا ہے؟ بہت اچھا جی نظام. یہ اب ترقیاتی کام ماشاءاللہ آپ کے سامنے شروع ہوا ہے. جی جی. یہ میں ریکویسٹ کی ہے، آگے بھی ہم نے کافی بار مرتبہ آپ پھر کرتے ہیں جی جی. کہ اس کام کو پایا تکمیل تک پہنچایا جائے. جی جی. 2-3 ماہ تک ویسے بھی سرکار کا عرس مبارک ماشاءاللہ ماشاءاللہ سفر کے مہینے میں ہوتا ہے. 18-19-20 کو ماشاءاللہ ان کو چاہیے کہ جیسے باہر سڑکوں کے پروجیکٹ اگر چند دنوں میں مکمل ہو سکتے ہیں، جی جی. تو یہ گھر سے پیسہ نہیں لگا رہی ہے، یہ سرکار کے خزانے کا پیسہ ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. آپ یہ جب گنتی ہوتی ہے پیسوں کی آپ دیکھیں ڈھیر لگے ہوتے ہیں ماشاءاللہ. اسی طرح بلکہ یہ محکمہ کاف سارا ہی ادھر سے پل رہا ہے. کیا بات. ہمارے سمیت ہم بھی. اچھا ماشاءاللہ. جتنے یہ مجور حضرات ہیں، یہ جتنے بھی میں کہہ رہا ہوں یہ سب کچھ ان کے لگا رہے، تو کائنڈلی یہ ذرا بات پہ غور کریں، اس کام کو مکمل کر دیں تو مہربانی. ماشاءاللہ. تو زائرین کے لیے جو پریشانی کا باعث ہے. جی جی. دیکھیں نا آپ، یہ میں عرصہ 6 ماہ سے دیکھ رہا ہوں، کبھی کام رک جاتا ہے، کبھی زیادہ ہے، کبھی رکتا ہے، کبھی اسی طرح اس پہ جو ہے نا توجہ دیں ایڈمنسٹریٹر صاحب. صحیح. تو لاسٹ پہ آپ ہمارے ویورز کو دیکھنے والوں کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ جی میرا میسج تو یہی ہے، جو غیر مقلدین ہمیں باتیں کرتے ہیں کہ آپ اللہ کو چھوڑ کے ان ولیوں سے مانگتے ہیں، یہ جاہلانہ گفتگو ہوتی ہے، بات غلط ہے. آپ ایک بندہ جس کو علی بے کا نہیں پتا، اس سے بھی پوچھیں گے نا کہ ہمیں رزق کون دیتا، وہ کہے گا یہ اللہ ہی دیتا ہے. اللہ بے شک. تو کسی کو یہ زور زمین سے کہہ دینا کہ یہ تسی داتا کو مانگ رہے ہوتے، وہ اس کی اپنی سوچ ہے. جی جی. الحمدللہ مانگتے ہیں ان سے، مگر ان کے وسیلے سے مانگتے ہیں. وسیلے سے مانگتے ان سے نہیں مانگتے. کیا بات ہے. ان سے نہ یہ دے سکتے ہیں. بے شک. اللہ جو بھی دے رہا ہے، جیسے کہ آپ سپریم کورٹ میں جاتے ہیں، ہائی کورٹ میں جاتے ہیں، جی جی. تو جج کے ساتھ آپ ڈائریکٹلی گفتگو تو نہیں کریں گے. نہیں ہوتی بالکل. آپ کسی وکیل کو کریں گے کہ وکیل ہمارا وکالت کر جی، اگر جج صاحب یہ ہمارا ملزم ہے، یہ مدعی ہے. کیا بات ہے. یہ ہمارے وکیل ہیں اور جج صاحب اوپر. کیا بات ہے. بہت ہی بڑی مثال انہوں نے پیش کی. اپنی نظر میں دیکھا جائے تو بہت بڑی مثال انہوں نے پیش کی کہ وکیل کروانا پڑتا اپنی عدالتوں میں جج کے سامنا کرنے کے لیے. تو جیسا کہ وکیل کروانا پڑتا عدالتوں میں، ویسا ہی ہمیں پیروں فقیروں کے پاس آنا پڑتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاضری دینے کے لیے اپنی دعاؤں مرادوں کو لے کے جانا پڑتا ہے. تو بہت اچھی بات کی. یہاں کا وزٹ جو ہے وہ لازمی کرے، ان درگاہوں پہ آئیں، اپنی حاضری دیں. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، جو ضروری پیغام ہے عوام کے لیے، عوام اہل سلوک کے لیے، جی جی، کہ جو لوگ خاص طور پہ جو دیہات جگہ سے آتے ہیں نا، گاؤں جس کو بولتے ہیں پنڈا تھاما تجھے ایسے کہتے ہیں لوگ، ہم تو شہر میں رہنے والے ہیں، دیہات سے آنے والے لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، اپیل ہے کہ آپ آتے ہیں ادھر کوئی ایسا غیر شرعی کام نہ کیا کریں جس کی وجہ سے ہمارے مسئلے کے اوپر یا اولیاء کرام کے اوپر یہ دوسرے منافق لوگ جو انگلیاں اٹھاتے ہیں. تو لہٰذا لوگوں کو چاہیے کہ شریعت کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے، شریعت کے دائرے کے اندر رہ کر جو ہے نا وہ معاملات کریں، اور آگے بھی یہی تلقین کریں تاکہ لوگ ہمارے اوپر، ہمارے نہیں، ہمیں چھوڑے، ہم تو گناہ گار ہیں، ان ہستیوں کے اوپر جو آپ دیکھتے ہیں یہ مرزا انجینئر جیسے جاہل لوگ بالکل نیٹ پہ بیٹھ کے گمراہ کر رہے ہیں لوگوں کو. ان لانتیوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم اولیاء کرام کے در پہ آ کے وہ کام کریں جو ہمیں شریعت اجازت سے. کیا بات ہے. وہ کام نہ کریں جس کی وجہ سے ہماری نہیں، کم از کم ان درگاہ والوں کی عزت کا احترام. تو میں بھی یہی لاسٹ پہ کہوں گا کہ وسیلہ انہی کا مانگنا چاہیے، انہی کے وسیلے سے ملتا ہے. یہ اپنا بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں داتا صاحب علی حجویری فیض عالم محضر نور خدا. یہاں پر آ کر اپنی حاضری بھی پیش کریں اور ان درگاہوں پر آ کے اپنی دعائیں، تمنائیں، مرادیں پیش کریں. یہ اللہ کے حضور اپنی دعائیں، مرادیں جو ہیں وہ اللہ کے حضور پہنچائیں گے. ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ یہ داتا دربار پر میں اس وقت موجود ہوں. تو یہاں پر جو دودھ کی سبیل ہے وہ لگائی گئی ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ لوگوں کا رش اور قطار میں کھڑے ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، پر جو دودھ کی سبیل ہے وہ اس کا آغاز کر چکے ہیں. تو یہاں پہ دودھ بھی بانٹا جا رہا ہے. تو میں آپ کو لے کے چلتا ہوں یہاں پہ. یہ دودھ کی سبیل یعنی کہ لگائی گئی ہے، ماشاءاللہ سے کافی لمبی تعداد ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں پورا ویو، ٹھیک ہے جی، یہ لوگوں کی قطار ہے اور ان سب کو دودھ ملے گا. تو یہ دودھ جو ہے لوگ لے کے آ رہے ہیں. تو اپنے پینے کے لیے کئیوں نے گلاس پکڑے ہوئے ہیں. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے یہ دودھ کی سبیل جو ہے یہ لگائی گئی ہے.
یہ دودھ کی سبیل جو دے رہے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھے طریقے سے دودھ کو تقسیم کیا جا رہا ہے لوگوں میں. تو یہاں پر جو لوگ ہیں وہ کافی زیادہ تعداد میں ہے. یہ داتا صاحب علی حجویری لاہور پر یہ دودھ تقسیم کیا جا رہا ہے. لوگ یہاں سے آتے ہیں، دور دراز سے آتے ہیں اور اپنا لنگر، اس کو لنگر بھی کہا جا سکتا ہے، جو درباروں کے درویشوں کے ولیوں کے درباروں پر تقسیم کیا جاتا ہے، اسے سبیل یا لنگر بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ دودھ کی سبیل کا آغاز جو ہے وہ رات کے پہر میں کیا گیا ہے. تو دیکھ سکتے ہیں جو لوگ سو رہے تھے یہاں پر پرسکون نیند لے رہے تھے، وہ جو بالکل جاگ اٹھے ہیں تو اپنا یہ جو دودھ کی طرف توجہ ہو گئی. تو رات کے پہر میں لوگوں کو دودھ پلایا جا رہا ہے. تو کوشش کریں گے ان سے بات کرنے کی بھی. تو یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت انداز میں یہ دودھ جو ہے وہ تقسیم کیا جا رہا ہے اور یہ ڈرمیوں میں بھر کے لایا گیا ہے. ٹھیک ہے نا جی، خالص دودھ ہوتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ ماشاءاللہ سے آپ دودھ تقسیم کر رہے ہیں، دودھ کی سبیل لگائی ہوئی ہے، رات کا پہر ہے. تو یہ آپ نے کیا سوچ سمجھ کے اس پہر میں دودھ کی سبیل کا آغاز کیا ہے؟ بیسیکلی یہاں پہ مزدور ہوتے ہیں کافی، جی جی جو رات کو تھکے ہوتے ہیں، جی جی تو یہ ان کے لیے اہتمام ہے تاکہ وہ گرم دودھ پی کے نا تھکاوٹ اپنی کم کر سکیں. اچھا. تو یہ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ یہ دودھ کی سبیل لگاتے ہوئے؟ ہمیں تقریباً 2-1 سال ہو گئے ہیں. 2-1 سال ہو گئے ہیں. کیا بات ہے. تو آپ نے یہ مسلسل یہ کوئی ہر روز کرتے ہیں یا کوئی دن ایسا رکھا ہوا ہے؟ نہیں یہ ہر روز ہوتا ہے. ہر روز کتنے من یا کلو دودھ آپ تقسیم کرتے ہیں لوگوں میں؟ بھئی یہ تقریباً 2 من دودھ آتا ہے. اچھا. ڈیلی. تو دودھ کی کوالٹی کیسی ہوتی ہے؟ دودھ کی کوالٹی آپ پی کے چیک کر سکتے ہیں. اچھا وہ تو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو ویسے آپ ذرا بتا دیں ہمارے ویور جو سننے والے وہ بھی آگاہ ہو سکیں کہ دودھ کی کوالٹی کیسی ہے. دودھ کی کوالٹی جی بہت اچھی ہے. یہ پینے والے سے آپ پوچھیں. اچھا. گرم دودھ ہے، ساتھ چینی ڈالی ہوئی ہے ہم نے. اچھا گرم دودھ تقسیم کیا جا رہا ہے. کیا بات ہے جی ماشاءاللہ سے. دودھ کہہ رہے ہیں 1 نمبر ہے جی. تو لوگ جو ہیں لوگوں کی قطار کا اندازہ لگایا جائے، یہ دودھ جو ہے کتنے لوگوں میں تقسیم ہوگا؟ یہ تقریباً جی 800 لوگ پیتے ہیں ڈیلی. 800 لوگ. جی 800 لوگ جو ہیں یہاں سے دودھ جو وہ پی کر جاتے ہیں ڈیلی. رات کو یہاں پر دودھ جو ہے وہ سبیل لگائی جاتی ہے. کیا اس کا آپ نے ٹائم ٹیبل رکھا ہے یا ود آؤٹ ٹائم ٹیبل آتے ہیں؟ ٹائم ٹیبل یہی ہے بھائی، تقریباً 10 بجے کے بعد. 10 بجے کے بعد جب مرضی آپ آ جا سکتے ہیں. جی. تو آپ کو یہاں اس نگری سے کیا فیض یاب ہوا ہے؟ کیا آپ کی مراد کبھی یہاں پہ پوری ہوئی ہے؟ بیسیکلی جی اللہ کی رضا کے لیے ہے. بے شک. اللہ سے جو مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ دیتے ہیں ہمیں. بے شک بے شک. تو یہ مخلوق خدا کی خدمت کر رہے ہیں. جی جی. تو اللہ بس ہمیں اس پہ استقامت دے، یہی چاہتے ہیں ہم. صحیح ہو گیا. تو آپ لاسٹ میں ہمارے ویورز کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میں یہی میسیج انہیں دینا چاہتا ہوں کہ آپ بھی اللہ کی راہ میں مخلوق خدا کی جو خدمت کر سکتے ہیں کریں. جی جی. اس سے اچھا عمل کوئی بھی نہیں ہے. کیا بات ہے جی. تو ان کا کہنا ہے کہ جو آپ خدمت کر سکتے ہیں مخلوق خدا کے لیے تو آپ خدمت کریں. دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لوگوں کی جو لائن ہے کافی لمبی قطار میں ہے. تو ان کا کہنا ہے 800 سے 900 بندے کو ہم دودھ جو ہے وہ فراہم کرتے ہیں رات کے پہر پہ گرم اور ٹھنڈ دودھ، کیونکہ بالکل شوگر بھی اس میں ڈال کے لاتے ہیں. دودھ کی کوالٹی کا اگر اندازہ لگایا جائے تو وہ بھی بہت ہی اچھا یہ یعنی کہ دے رہے ہیں. تو یہ دیکھ سکتے ہیں بزرگ جوان بوڑھے جو بھی عمر کی کوئی اس میں قید نہیں ہے. ہر عمر کا بندہ جو ہے یہاں پہ آ کر اپنے حصے کا جو دودھ ہے وہ لے کر جا رہا ہے. بہت اچھا لگا ان سے بات کر کے. تھینک یو سو مچ سر. تو ہم لوگوں سے بھی پوچھتے ہیں ان کے دودھ کا جو ذائقہ ہے وہ کیسا ہے اور ان کو کیسا محسوس ہوتا ہے. تو کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی آپ کو یہ رات کے پہر پر دودھ دیا جا رہا ہے گرم دودھ کی سبیل میں، آپ کو دودھ فری میں ملا ہے. تو یہ دودھ کی کوالٹی ذرا بتائیں کہ کیسی ہے؟ ماشاءاللہ سے بہت اچھی ہے، بہت ہی اچھی. اچھا السلام علیکم. یہ آپ نے بھی دودھ سبیل سے لیا ہے، یہ دودھ کا ذائقہ کیسا ہے؟ سب سے بہت اچھا سر، میں نے بہت اچھا پایا. جی جی. میں ضلع راولپنڈی سے تعلق رکھنے والا ہوں. جی جی ماشاءاللہ. میں ایک ٹیچر ہوں. جی جی ماشاءاللہ. میں ٹیچر ہوں اور میں سینئر ٹیچر ہوں. کیا بات ہے ماشاءاللہ. تو میں یہاں پر مجھے جب میں لاہور آتا ہوں تو مجھے شوق ہوتا ہے داتا
साहब के दरबार में आऊँ और सलाम करूँ। इसका मतलब आप स्पेशल आए हैं यहाँ पे? मैं यहाँ पर स्पेशल तो यहाँ पे आप पूरी रात गुजारेंगे? यहाँ पर पूरी रात माशाल्लाह से आबादत में गुजारूंगा। जी जी। ये अल्लाह की तरफ से नूर हमें दिया गया है। जी जी। तो ये दिया गया है, तो हम ये इसका अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जी जी। जिसे इतनी बड़ी हमें नेमतें दी हैं। जी क्या बात है, बहुत शुक्रिया जी। हाँ जी, जैसा कि आपने देखा कि जनाब यहाँ पर दूध की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, लोगों की कतार भी बहुत अच्छी है। लोगों की कतार देखी जाए तो काफ़ी लंबी है। ये बता रहे हैं कि दूध की सबील का आगाज़ कब से शुरू हुआ। इनसे पूछते हैं कि जी बुजुर्गों, आप हमें ये बताएं, हमारे व्यूवर्स को बताएं, सुनने वालों को बताएं कि दूध का आगाज़ जो है दूध की सबील का आगाज़ कब शुरू हुआ था? ये दाता हजूर जब अजमेर से आए हैं ना, जहाँ लाहौर आगे दरवाजे बंद हो गए थे। जी जी। बंद होने की वजह से उस चौकीदार ने अंदर नहीं आने दिया। इन्होंने रात रावी के किनारे पे गुजारने के बाद जब सुबह हुई तो ये उन दरवाज़ों के होते हुए अंदर आए हैं। तो उन्होंने कहा, जो बाबा था वो चौकीदार, उसने कहा मैं इतना हसीन जमाल बुजुर्ग नहीं देखा। तो इन्होंने इस किले के ऊपर अपनी वो बना ली झोंपड़ी। ये बगत का गवर्नर था राजा राजू, जो शेख हिंदी के नाम से मशहूर है। जी जी। और वो दूध नहीं किसी को देते थे। अगर किसी को दूध वाला को दूध दे देता था तो उसकी भैंसें जो है ना, दूध जो ले गया तो खराब हो जाती भैंसें। फिर दादा हजूर ने एक दिन माई को कहा, माई सानू भी दूध दे दे। उन्हें ना मैं नहीं दूध देंगी। उन्हें क्यों? जी राजा राजू है, वो गवर्नर, वो मारेगा, लेगा। तो उसने कहा थोड़ा सा पी लिया सरकार ने, बाकी रोड़ दिया। जब ये सबील वहाँ गए, उन्होंने आज से अगर किलो देती थी, वो 5 किलो दूध देना शुरू कर दिया। 5 किलो से बाद ये फिर इनका सारा बड़ा हुआ है। वो शेख हिंदी जो था राजा राजू, उसने कहा कि इसके काने की गुल्ली को आग लगा दो। तो वो इधर आग लगी है, उसके महल जल गए राजे के। उन्होंने उसके बाद क्या किया कि सरकार ने कहा कि मैं आपके मुकाबला करना है शेख हिंदी ने, ये साथ जो उनका दरबार है साथ ही, तो बैठे हुए थे। तो खड़ा में ले गए ना, सरकार ने वो ना घूमना शुरू हो गया, ऐसे ऊपर हवा में घूम रहा था। तो सरकार ने देखा भी आप क्या कर रही हैं, अपना थप्पड़ मार के नीचे गिरा। जब उसके बाद उसने कहने लगा जी मैं आपको पानी पिलाता हूँ। पानी पिलाया और उसने क्या किया कि जो शक्कर का शरबत लिया और इसमें नींबू निचोड़ के उस बाबा को पिला दिया, दाता हजूर को पिला दिया। बाबा हजूर कहने लगे यार बड़ा मज़ा आया, एक और क्लास पे आ जाए सानू। उन्हें और है ही नहीं है। उन्हें राजू तेरी जेब में आधा नींबू है, वो जन्नत का फल था, सरकार ने खुद तोड़ के दिया हुआ था। ये अली के लाल हैं जिनका दीवा जल रहा है, सही। उसके बाद वो ऐरी गिर के पहला गद्दी नशीन यही है मज़ोर, जो शेख हिंदी है। और ये इसका महमूद का नबी का पोता है शेख हिंदी, मतलब कि एक वो जट बरादरी से तल्लक है इनका, जो साथ इनका है पहला। और नहीं उनके शेख हिंदी जो है, हाँ शेख हिंदी का। ये तब से सबील शुरू हुई कि जब मई फिर सारे मतलब दूध लाहौर ये सारे दूध देना शुरू करता। ये इसका क्या बात है जी, बहुत ही अच्छा इन्होंने पैगाम दिया, लोगों तक पहुंचाया जी। बहुत ही अच्छा इन्होंने पैगाम दिया कि सबील का, बुजुर्गों ने बताया कि दूध की सबील का आगाज़ कैसे हुआ और कब हुआ। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा लगा इनसे ये बात पैगाम सुन के। इन्होंने आगाज़ से लेके एंड तक बताया। तो ये देख सकते हैं कि सामने हर कोई दूध को हासिल करने के लिए, लेने के लिए कतार पे खड़ा है। और जो मेरे साथ भाई आए हैं वो भी अपनी कतार पे लेके अपने दूध जो पी रहे फुल इंजॉय कर रहे हैं।
تو یہ داتا کی نگری پر اپنی پوری حاضری دے رہے ہیں. رات کا پہر ہے. بھائی جان آپ کو یہ دودھ کیسا لگا, اس کا ذائقہ؟ ماشاءاللہ بہت ہی کمال ذائقہ ہے اور فل پرسکونی کے ساتھ پینے کا عالم ہی سبحان اللہ. کیا بیان کروں اب میں. کیا بات ہے. تو آپ بتا دیں کہ آپ یہاں پہ لوگوں کو آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے؟ آنا چاہیے, ضرور آنا چاہیے. داتا کے حضور سلام کرنا چاہیے اور اپنی عرض ان کے آگے رکھنی چاہیے. ان کے وسیلے سے ہی ملے گا انشاءاللہ. انہی کے وسیلے سے آپ کو ہاں جی, رات کو دودھ ملا. ہاں جی, پورا لاہور ان کے وسیلے سے ہی لنگر کر رہا ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. میرے داتا نما نما ہنس کے تو کرنا ہے گلوے تیریا گلا بچ میرا جی جانا پر پتہ نہیں ہوندا مینوں وے ہوئے مینوں ہو دل دا رکیے دل دی اداسی نجان دی میرے داتا اللہ جانے جی داتا تیرا پیار رکیے دل دی اداسی نجان دی میرے داتا اگلین جدوں میں آنی ہاں تیرے ویکھن دا ایک پج ہوندا میں مڑ مڑ تینوں تکنی ہاں میرا پھر بھی نہیں رج ہوندا اللہ جانے جی داتا میرے داتا تیرا پیار رکیے دل دی اداسی نجان دی میرے داتا اللہ جانے جی داتا میرے داتا تیرے کولوں دور رہنا ہو گیا محالے ہر ویلے رہنا مینوں تیرا ہی خیال سوچا میں ہر ویلے اے وجہ رکیے سوچا میں ہر ویلے اے وجہ رکیے دل دی اداسی نجان دی میرے داتا.